ایجنٹس ملوث ہیں. آپ دیکھیں کہ ریڈی والے سے لیں گے تو منسٹر تک انوالو. خدا کے لیے اس جو ہے اس انڈسٹری کو تباہ نہ کریں. بہت سارے ایسے ملک ہیں جہاں پہ اس انڈسٹری کو اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. اس کو سمجھ دنیا میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر جو ہے بہت سارے ملکوں کے لیے ریڑھ کی ہڈی تھا. ملیشیا سنگاپور ترکی کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اوپر ہی انہوں نے پوری دنیا میں جو ہے اپنے آپ کو بنوایا. اور پاکستان بھی اللہ کے فضل و کرم سے ایک زبردست ہر لحاظ سے اللہ نے اس کو ہر چیز پرووائڈ کی ہوئی ہے جس میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر ایک میجر سیکٹر ہے جس کا بیڑا گرم کر دیا اور اس طرح کی پالیسی بنائی ہے تاکہ یہ اس جو ہے اس انڈسٹری کو تباہ نہ کریں. صرف خاندان نہیں ہے اس میں پورا پاکستان جو ہے